آل پارٹیز کانفرنس نے پورے اتفاق رائے کے ساتھ 25 جولائی 2018 کے انتخابات کو مکمل طور پر مسترد کر دیا ہے۔ جو لوگ اکثریت کا دعویٰ کر رہے ہیں، ہم ان کی اکثریت کو بھی تسلیم نہیں کرتے اور نہ ان کو حق حکمرانی دینا چاہتے ہیں۔ اس الیکشن کے نتیجے میں سب کا اس بات پر اتفاق ہے کہ ان جماعتوں کے جو لوگ منتخب ہوئے ہیں وہ حلف نہیں اٹھائیں گے، ہم دوبارہ انتخابات کرانے کے لیے تحریک چلائیں گے، احتجاجی مظاہرے ہوں گے، اور اس کی ترتیب کیا ہوگی، ایک فوری طور پر کمیٹی بنائی جائے گی جو اس شیڈول کی تفصیل واضح کرے اور کارکنوں کو رہنمائی دے اور عوام کو اس میں شرکت کی دعوت دے۔ ہم جمہوریت کی بقا چاہتے ہیں، جمہوریت کے لیے ہماری قربانیاں ہیں، ہم اس جمہوریت کو کسی اسٹیبلشمنٹ کے یرغمال نہیں ہونے دیں گے۔ اس بنیاد پر ہم اس ملک میں سرنو جمہوریت کی بحالی، اس کی آزادی اور اس کو طاقتور بنانے کی طرف آگے بڑھیں گے انشاءاللہ، اور دیکھیں گے کہ یہ ایوان یہ لوگ کس طرح چلاتے ہیں۔ ہم ان لوگوں کو ایوان میں داخل بھی نہیں ہونے دیں گے، یہ ایوان مقدس ہے، اس میں اس طریقے سے چور لٹیرے جو ڈاکے ڈال کر اندر گئے ہیں ان کو اس ایوان کی طرف جانے کے راستے بند کر دیں گے۔